ਬਾਬਿਆਂ ਦਾ ਤੇ ਮੁਖਾਲਿਫ ਹੈ ਹੀ ਹੈ ना वो जड़ा उल्लू दा पट्ठा है वो मिर्जा जी पता नहीं प्लम्बर जी क्या बुलाए वो मेरे पास क्लिप किसी दोस्त ने भेजा कहता है ए माँ तो शाह ही कोई नहीं माँ के बारे में माँ तो शाह ही कोई नहीं माँ क्या शाह बे ओ हो मुझे तब समझ आई मादरत के साथ सारे सुनने वाले भी मादरत के साथ मैं मादरत कर रहा हूँ मुझे तब पता मैं समझता था ये सिर्फ प्यो कोई नहीं ये तो माँ भी कोई नहीं ये तो खोती का पुत्र लगता है मैनो ये तो किसी जानवर का बच्चा है यार यकीन करे ये क्लिप मैं आपको दिखाऊंगा लेकिन पहली मर्तबा जब मैं बात करता हूँ तो मैं ऐसे ही करता हूँ ताकि पता चले मैं समझदा सी ਇਹਦਾ ਪਿਓ ਕੋਈ ਤਾਂ ਹੀ ਸਾਡੇ ਬਾਬਿਆਂ ਦਾ ਮੁਖਾਲਫ ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਨੂੰ ਵੀ ਪੈ ਗਏ लेकिन वो तो बाद में पता चले कहना मां के शायब है मां तो शाही कोई नहीं ऐसा भौंक रहा है कमाल वाली वो तेरी मां वाकई तू है ही खोती दा बंदे दा पुੱਤਰ ਹੁੰਦਾ ना तेरी मां ही तेनू पूछ लैंदी पहले बुजुर्गों दा मुखालिफ बनया हुन तू मैनू पै गया आपको ये ना कहे कि यहाँ कादरी साहब आपने थोड़ा सा ना ये उसको कुत्ती कहा है और खोती दा बच्चा कहा मैं क्या वो आप मंदा ही नहीं मानो मैं करां की दास ना नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की उस वीडियो पर है जिसमें उन्होंने जो मुख्तलिफ बातें दूसरे उलमा करते हैं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जो हैं वो माँ के बारे में कहते हैं कि माँ तो शायद कोई नहीं या माँ बाप का कहना नहीं मानना चाहिए, माँ बाप जो हुक्म देते हैं उस पर अमल करना चाहिए, इस तरह से अल्लाह नाराज़ होता है, माँ बाप की नाफरमानी होती है। उनके इस क्लिप को काट कर अक्सर उलमा ने इस पर बहुत ज़्यादा बहस की है। इस बारे में आज हम आपको वीडियो भी दिखाएंगे और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की वो वीडियो भी दिखाएंगे जिसमें उन्होंने डिटेल के साथ इस बात को बयान किया है कि माँ बाप की जो नाफरमानी है वो किन जगह पर करने का हुक्म है हमें, वरना नहीं तो हम अल्लाह पाक के नाफरमान कहलाएंगे। तो पहले उस वीडियो को देखते हैं, उसके बाद इस पर मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। उससे पहले मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। आइए वीडियो देखते हैं। अरे सुन्नी है, मैं रफुल दैन से नमाज पढ़ूं तुम्हारा करते हैं। एक सुन्नी ने टुन्नी लिखो ना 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 सुन्नी की तो सुन्नी वो होगा जो बुखारी मुस्लिम के ऊपर अमल करेगा, कुरान पे अमल करेगा, या सुन्नी वो होगा जो अपने बाबों की तालीमात पे अमल करेगा। और फिर सुन्नी भी कौन से, हाँ, हनफी देवबंदी सुन्नी या हनफी बरेलवी सुन्नी या वाबी अहले हदीस सुन्नी, क्योंकि आज तो वाबी भी मेरे चक्कर में आके कह रहे हैं ना अहले सुन्नत में ये घुसे हुए राफजी। वाबियों ने भी तौफीक होगी जो सुन्नी कह दी अपने आप को। सुन्नी वो होगा जो सुन्नत पे चलने वाला होगा, अहले सुन्नत के मनहज पे होगा। ये कौन से सुन्नी है? सुन्नी ना लिखा करें हनफी बरेलवी या हनफी देवबंदी या वहाबी सल्फी, सुन्नी नहीं। सुन्नी होगा जो सुन्नत के मुताबिक चलेगा। तो सुन्नत और रफुल दैन के साथ है, नमाज पढ़ने से मना करते हैं, सख्ती करते हैं, तो ऐसे में इनकी नाफरमानी तो नहीं होगी। और मुझे क्या करना है? इनकी नाफरमानी क्या होगी? नाफरमानी तो अल्लाह की होगी अगर आप रफुल दैन छोड़ेंगे। बुखारी मुस्लिम हदीस है, मौला अली इस्लाम कहते हैं नबी इस्लाम ने अंसार मदीना में से एक शख्स को एक लश्कर का अमीर बना के भेजा। रास्ते में उसे गुस्सा आ गया अपने साथियों पे, तो उन्हें हुक्म दिया कि आग का एक बहुत बड़ा अलाव जलाओ। जब वो भड़क उठा तो उसने कहा कि मैं तुम्हें हुक्म देता हूं, मैं तुम्हारा अमीर हूं, मेरी इताअत रसूलुल्लाह की इताअत और रसूलुल्लाह की इताअत अल्लाह की इताअत है, तुम इस आग में कूदो। तो वो कोई हनफी तो नहीं थे जो इमाम की तकलीद करते, और इमाम कौन था? साहबी। उन्होंने कहा हम ये तेरा कहना नहीं मानेंगे, हम आग से बचने के लिए ही तो रसूलुल्लाह के दामने करम में आए थे, और तू हमें आग में कूदने को कह रहा है, हम तेरी ये बात नहीं मानेंगे। बाद में वापसी पे नबी इस्लाम को जब ये शिकायत लगाई, आपने फरमाया अगर तुम अपने अमीर का हुक्म मान लेते, यानी तकलीद कर लेते, कुरान और सुन्नत के दलाइल देखे बगैर आंखें बंद करके बुजुर्गाने दीन के पीछे चलते, उलमा से पूछ पूछ के चलते। और उलमा कौन? साहबी अंसारी। कौन? जिसे हुजूर ने अमीर लगाया। हुजूर कह रहे मेरे लगाए हुए अमीर की बात भी कुरान और सुन्नत के खिलाफ हो तो नहीं, नवा मसला निकला है। तो इमाम थे शाह ही कोई नहीं, उस अंसारी सहाबी जैसा है ही कोई नहीं, तेरे इमाम थे शाह ही कोई नहीं। नबी इस्लाम फरमाया अगर तुम मेरे उस अमीर की बात मान लेते तो सीधे जहन्नम की आग में जाके निकलते। और फिर आपने फरमाया कि मखलूक की इताअत सिर्फ मारूफ में है, मुनकर में नहीं। अल्लाह की मासियत में, अल्लाह की नाफरमानी में मखलूक की इताअत नहीं है। यहां भोले बन के लोग पूछ रहे हैं जी मेरी मां कह रही है मैं दूध नहीं बख्शांगी तो मैं दाढ़ी रख लूं। अब्बू मना करते हैं तो मैं निकाब क्यों करूं? अच्छा रिश्ता नहीं मिलेगा। तेरे अब्बे ने तुम रिश्ता भी लाभ के देना है ना, वो भी पता लग जाएगा। अल्लाह के साथ लोग लगाए। दूसरी तरफ तो बचपन से आपको हदीस रटाई जाती है बुखारी मुस्लिम की कि तुम में से कोई शख्स मुमिन ही नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसे उसके माँ बाप औलाद सब लोगों से बढ़ के अजीज ना हो जाऊं। उसके बाद हमें कोई पर्ची लिख के बेचे कि मैं अब्बू की बात मानूं या रसूलुल्लाह की बात मानूं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरा ख्याल है ये 295C इन अब्बों के ऊपर कटनी चाहिए। हाँ, उन्हें कहें कि आप रसूलुल्लाह के हुक्म के खिलाफ हमें चला रहे हैं। असल गुस्ताख वो है जो आपको रसूलुल्लाह की नाफरमानी का कहे। जी
قرآن میں خواہش نفس کی پیروی کو کہا گیا شرک. افرائیتا من اتخذ الہہ ہوا سورۃ الجاثیہ میں, اور سورہ یاسین میں ہے اہل جہنم کے بارے میں کہ اللہ تعالیٰ سے فرمائے گا کیا میں نے تمہیں حکم نہیں دیا تھا کہ شیطان کی عبادت نہیں کرنی؟ تو شیطان کی عبادت کون کرتا ہے؟ ایک چھوٹا سا فرقہ ہے سیٹنزم پہ چل رہا ہے جو پیورلی شیطان کی عبادت کرتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ تمام فاسقین کو کافروں کو کہہ رہے تم شیطان کی عبادت کرتے تھے. شیطان کا حکم ماننا اس کی عبادت کرنا ہے, حکم ہی تو اصل میں ماننا ہے. پیغمبر کا بھی جو ہم حکم مانتے ہیں نا وہ اللہ کے اذن کی وجہ سے مانتے ہیں. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, حکم ایک ہی ہستی کا ہے جو قرآن میں ہے کہ حکم نہیں ہے سوائے اللہ کے. پیغمبر تو اس کا ریپرزنٹیٹو ہوتا ہے, پیغمبر شریعت ساز نہیں ہوتا, شارع ہوتا ہے اللہ کے حکم سے شریعت کو بیان کرنے والا. تو یہ ماں باپ جب کہتے ہیں تو انہیں حدیثیں سنایا کریں کہ نبی علیہ السلام نے منع کیا کہ میرے سے آگے کوئی نہیں. تو بلکہ آپ یہ بھی کہنے کی ضرورت نہیں, اب آپ یہ کہا کریں کہ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں. ابا جی تسی تے شاہی کوئی نہیں, میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, ماں جی تسی تے شاہی کوئی نہیں. ٹھیک ہے, آپ یہ اور دیکھ لیں سرکار یہ نبیوں کا طریقہ ہے یہ بات کرنا. جب تخت بلقیس وہ لے آیا تھا ایک درباری حضرت سلیمان علیہ السلام کا, کوئی فرشتہ تھا یا وقت کا پیغمبر تھا یا ان کا کوئی صحابی تھا, کوئی بھی تھا, اس کے اینڈ پہ تو ہونا چاہیے تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کہتے ہیں واہ کیا کمال ہے سبحان اللہ, چاہے تو اشاروں سے اپنے کائی پلٹ دیں دنیا کی. نہیں, حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا ھذا من فضل ربی. اس کی بھی تعریف نہیں کی, اپنی تعریف بھی نہیں کی کہ میری نسبت کی وجہ سے صحیح ملا. ہاں کہا ھذا من فضل ربی, یہ میرے رب کا فضل ہے اور وہ چاہتا ہے کہ مجھے آزمائے کہ میں اس کی شکر گزاری کرتا ہوں یا ناشکری. یہ فرمایا حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہ یہ میں تو شاہی کوئی نہیں. ہائے ہائے ہائے. اور یہی حال ہے حضرت زکریا علیہ السلام نے جب بے موسمی پھل دیکھے سیدہ مریم کے پاس, سورہ آل عمران میں آئے تو کہا یہ مریم کہاں سے ہے؟ انہوں نے کہا یہ اللہ کے پاس ہے. کہنا چاہیے تھا حضور آپ کی مرید نہیں ہو اور آپ تو وہ پیر ہیں جن کو اللہ نے میرا پیر بنایا ہے. خالو بھی تھے, پیر بھی تھے, مرشد بھی تھے. یار اس سے کوئی بہتر موقع تھا کہ سیدہ مریم کہتی کہ میں آپ کی اسٹوڈنٹ ہوں, یہ سارا آپ کا فیض ہے. ان کا ھذا من فضل ربی, ہائے ہائے ہائے, یہ میرے رب کے پاس سے آئے ہیں. حضرت زکریا نے بھی نہیں ان کو ڈانٹا کہ تو میرے بغیر ڈائریکٹ ہو گئی ہیں اللہ نال. ہائے ہائے ہائے, نا. حضرت زکریا کے بارے میں پھر قرآن میں آیا کہ یہ بات حضرت زکریا کو کلک کر گئی کہ میری شاگردنی, میری مریدنی اللہ تعالیٰ سے بے موسمی پھل پا رہی ہے اپنے حجرے کے اندر, کوئی درخت بھی نہیں اگا ہوا, تو اللہ تعالیٰ مجھے بڑھاپے میں کیا اولاد نہیں دے سکتا؟ وہاں ہے کہ وہیں پھر زکریا محراب میں چلے گئے کہ یا اللہ میں بھی تو ہوں. اور سورہ مریم میں تو آیا میرا سر جو ہے وہ سفید بالوں سے چمک اٹھا ہے, مجھے اولاد یعقوب کا بنی اسرائیل کا وارث چاہیے جو ٹیمپل آف سلیمان میں اس ہیکل سلیمانی کی خانقاہ میں جو توحید کے لیے بنائی گئی ہے. زکریا کے بعد اس مشن کو آگے توحید کے لے کے چلے. اور میری بیوی بانجھ ہے, میں بڑھاپے کی عمر کو پہنچ چکا ہوں, اللہ تعالیٰ نے دے دیا. یحییٰ علیہ السلام, تو دیکھیں کہ انبیاء کرام کی تعلیمات, ہم یہ ادھر یعنی پھنسے ہوئے ہیں. اور میں تو ویسے اس حق میں بھی نہیں ہوئی جو آپ لوگوں نے گاڑیوں کے پیچھے لکھوایا ہوتا ہے نا ماں کی دعا سے ڈر جائیں. میں ماؤں کی دعاؤں کا منکر نہیں ہوں, لیکن سرکار ہمیں تو اللہ کے بعد کوئی نظر ہی نہیں آتا. توحید تو یہ ہونی چاہیے. کیا صحابہ کرام یہ کرتے تھے؟ کیا انبیاء کا یہ طریقہ ہے؟ اور یا حضور کے سامنے ایک بندے نے کہہ دیا ماشاء اللہ و شئت یا رسول اللہ, مسند احمد کی حدیث, یا رسول اللہ جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں. حالانکہ اس صحابی نے کوئی شرک نہیں کیا, ذہن میں رکھیے گا, کیونکہ صحابی کے دماغ میں بھی نہیں تھا کہ میں یار جس نبی کا کلمہ اس نے پڑھا ہے بت پرستی کو چھوڑ کے وہ اس نبی کو کیسے معبود مان سکتا تھا. صرف یہ کہا کہ اللہ کے بعد آپ کی مرضی کی. بات بالکل اپنی جگہ درست ہے, لیکن حضور کو پتا تھا کہ اس سے لوگ رزلٹ نکالیں گے, اور نکال لیا. آج بسوں پہ لکھا ہوا ہے اللہ نبی وارث. حضور نے فرمایا اجعلتنی للہ ندا, تو نے مجھے اللہ کے مقابلے پہ کھڑا کر دیا. بلکہ قل ما شاء اللہ وحدہ, کیا جو اکیلا اللہ چاہے. اللہ, اس نے نہیں کہا یا رسول اللہ میں آپ کو جو ہے وہ اللہ کی عطا سے, آپ کا علم محدود مانتے ہوئے, اللہ کا غیر محدود مانتے ہوئے, اللہ کو مستقل بذات مانتے ہوئے, آپ کو غیر مستقل بذات مانتے ہوئے, آپ کا عطائی مانتے ہوئے, اللہ کا ذاتی مانتے ہوئے یہ عقیدہ رکھے ہو. نا اس ٹائم میں کہانیاں نہیں سنونیاں. تو نبی علیہ السلام نے ہمیں کیا تعلیم دی ہے کہ گاڈ اورینٹڈ. کوئی ضرورت نہیں گاڑی پہ لکھوانے کی ماں کی دعا سے, اور ایت بالکل ہی رہنے دو, بری بری سرکار بری, کھوٹی قسمت کر دے ہری, ہاں یا بھاول حق بیڑا تک, یا معین الدین چشتی پال لگا دے کشتی. شاہی کوئی نہیں. میں تو کہتا ہوں یہ بھی نہ لکھوائیں گاڑی کے پیچھے کہ ماں کی دعا سے. آپ نے لکھوانا ہے تو لکھوائے ھذا من فضل ربی. آپ نے لکھوانا ہے تو لکھے ما شاء اللہ سبحان اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ ان شاء اللہ.
یہ ہمارے سلوگنز ہیں جو ہمارے پیغمبر نے ہمیں سکھائے ہیں, جو سورۃ الکہف میں یہ سارے سلوگنز آئے ہوئے ہیں. اے نبی, آپ نے کبھی بھی نہیں یہ کہنا کہ کل میں یہ کام کروں گا جب تک آپ انشاءاللہ نہ کہیں. حضور کو کہا جا رہا ہے, نبی علیہ السلام انشاءاللہ کہنا بھول گئے تھے, وہی نازل نہیں ہوئی تھی. پھر سورہ کہف کے اندر ہی آیا کہ وہ جب باغ والا باغ میں داخل ہوا تو ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ کہنا بھول گیا, وہ تباہ ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کی پھر غلطی ہائی لائٹ کی. جب اسے مومن آگے کہتا ہے تجھے تو چاہیے تھا تو یہ کہتا. اور سورۃ الکہف کا آغاز ہی ہو رہا ہے الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب. سبحان اللہ بھی سورۃ الکہف میں آئی ہوئی ہے. سورہ کہف وہ سورت ہے جس میں ہمارے چاروں بیسک جو سلوگنز ہیں نا, جو ہم مختلف مواقع پہ بولتے ہیں, جو مسلمانوں کی ٹریڈیشن ہے, الحمدللہ, سبحان اللہ, ما شاء اللہ, لا حول ولا قوت الا باللہ, یہ چاروں سلوگنز آئے ہوئے ہیں. تو ہماری تو تعلیمات یہ ہیں. ہماری تعلیم میں کہا ہے کہ یا معین الدین چشتی پار لگا دے کشتی. ہاں نو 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 نو, ھذا من فضل ربی, یہ میرے رب کا فضل ہے. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, یہ اللہ کا فضل ہے جسے چاہے عطا فرمائے. سورہ آل عمران میں نہیں اللہ تعالیٰ فرما رہا کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم کسی پیغمبر کو حکم دے کر, نبوت دے کر بھیجیں اور وہ لوگوں سے یہ کہنا شروع کر دے کہ لوگوں میرے بندے بن جاؤ. وہ تو کہے گا کونوا ربانیین, لوگوں اللہ کے بندے بن جاؤ. اللہ تعالیٰ ہمارے نبی بھی اپنی نہیں کبھی کہہ سکتا, تو باقی تو شے ہی کوئی نہیں. اس کا مطلب یہ باقی سارے جاہل اور گمراہ ہیں. نبیوں کو چونکہ اللہ کا تعارف ہوتا ہے اس لیے انہیں پتا ہوتا ہے کہ ہم نے کبھی بھی رزق نہیں لینا. اس لیے اللہ نے فرمایا نا, عیسیٰ ابن مریم کبھی اور محسوس نہیں کریں گے کہ انہیں اللہ کا بندہ کہا جائے, اور نہ کوئی مقرب فرشتہ. سورہ النساء. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو یہاں پہ ختم نہیں کیا. اللہ نے فرمایا اگر کوئی پیغمبر یا کوئی مقرب فرشتہ یہ اور محسوس کرے کہ وہ اللہ کا بندہ ہے, قیامت کے دن ہم جمع کر لیں گے اور نافرمانوں کو آگ میں جھونکیں گے, عذاب دیں گے. حالانکہ انہوں نے نہیں کرنا تھا. مجھے بتائیں ان کے ہوتے ہوئے تھوڑے بابے کے نے جبرائیل علیہ السلام جیسا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شے ہی کوئی نہیں. عیسیٰ جیسا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شے ہی کوئی نہیں. لیکن یہ کتابوں کا پیغمبر ہے, یہ کتابوں کا خدا ہے. مجھے بتائیں ہر آنے والا دن آپ کے اوپر یہ حقیقت کھولے گا کہ یہ جو میں نے جملہ بولا ہے نا کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس میں غور, کتابوں کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور, کتابوں کا دین اور ہے, بابوں کا دین اور. یہ بالکل صحیح بولا ہے. ناظرین, ہم نے ویڈیو دیکھی, ہم نے دوسرے علماء کی باتیں بھی سنی. سب سے پہلے تو عالموں کا اس طرح سے بولنا ہی جو ہے وہ اسلام کی شریعت کے خلاف ہے, ہمارے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے خلاف ہے. کسی بھی بات کو اگر ہم نہیں مانتے تو اس کو رد کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے, اور مسلمان اپنے حسن سلوک سے پہچانا جاتا ہے. دوسری ان کی یہ باتیں آپ نے سنی. مرزا صاحب کے اکثر کلپس کو کاٹ کر اسی طرح سے علماء پیش کرتے ہیں, اور آپ نے اس کلپ کے جواب میں مرزا صاحب کی تمام گفتگو بھی سنی کہ انہوں نے مات شاہی کوئی نہیں کس لیے کہا تھا, کیوں کہا تھا, کن واقع پر کہا تھا, اور کن موقعوں پر ہم اپنے ماں باپ کی نافرمانی کر سکتے ہیں اور کرنی بھی چاہیے. ان باتوں پر جن باتوں پر اللہ پاک کی نافرمانی ہو رہی ہوتی ہے اس میں ہم کسی بھی, وہ ماں باپ ہے, شوہر ہے, کوئی بھی ہے, اس میں ہم اللہ کی اطاعت کریں گے, اس میں مخلوق کی اطاعت جو ہے وہ فرض نہیں ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ سنی وہ ہے جو لوگ کہتے ہیں ہم اہل سنت ہیں, حالانکہ میرا خود کا بھی یہی تجربہ ہے کہ سنی جو ہے کہتے ہیں ہم اہل سنت ہیں, وہ سنت پر بالکل بھی نہیں چلتے ہیں. سنی تو وہ ہے جو ہمارے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کرے. اس کا سب سے جو ایک چھوٹا سا میں آپ کو بتاؤں, عام آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ ہماری جو شریعت ہے, سنت نبی ہے, اس میں مردوں کے پانچے جو ہیں ان کو ٹخنوں سے اوپر رکھنے کا حکم ہے. لیکن یہ کام اہل حدیث تو کرتے ہیں, مرد اپنے پانچوں کو ٹخنوں کے اوپر رکھتے ہیں, لیکن آپ اہل سنت میں دیکھ لیں کہ مرد یہ سنت بالکل بھی پوری نہیں کرتے ہیں. یہ ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دے رہی ہوں. اس طرح کی ہزاروں مثالیں ہیں جو لوگ اہل سنت کہلاتے ہیں وہ ان سنتوں پر بالکل بھی نہیں چلتے. تو انہوں نے ہمیں ایک حدیث بھی سنائی
जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को लश्कर का अमीर बनाकर भेजा और रास्ते में उसने अपने साथियों को गुस्से की बिना पर जब एक आग का अलाव जलाने का हुक्म दिया और फिर उसमें कूदने का हुक्म दिया और ये बात भी कही कि मैं आपका अमीर हूँ, अगर आप मेरा कहना नहीं मानेंगे तो आप अपने रसूल की और अल्लाह की नाफरमानी करेंगे। जिस पर उन सहाबा ने कहा कि हम तो इस आग से बचने के लिए, मतलब उस आग से, दुनिया की आग से उनका मतलब नहीं था, यानी कि अगर वो आग में कूदेंगे तो जाहिर सी बात है कि वो एक खुदकुशी में आ जाता है और अल्लाह पाक को खुदकुशी जो है वो पसंद नहीं है, खुदकुशी हराम है और जो खुदकुशी करने वाला हुआ है वो सीधा जहन्नम में जाएगा। तो उन्होंने कहा हम तो इस आग से बचने के लिए, यानी कि दोज़ख की आग से बचने के लिए आपके दामने करम में आए थे, हम मुसलमान हुए थे और आपके दामने करम में आए थे कि हम अल्लाह पाक के करम को हासिल कर सकेंगे, रहमत को हासिल कर सकेंगे, तो हम ये काम नहीं करेंगे। और जब वापस जाकर उन्होंने उस अमीर की शिकायत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की तो आपने फरमाया कि अगर तुम उसका कहना मान लेते तो जहन्नम की आग तक पहुंच जाते, क्योंकि उसमें उसका कहना जो था वो फर्ज नहीं था जिसमें अल्लाह की नाफरमानी हो रही थी। तो इसी तरह से अगर वो एक सहाबी थे और आपके बनाए हुए अमीर थे उस लश्कर के, तो आपने उनके लिए मना कर दिया, तो फिर माँ बाप जब आपको किसी बात से मना कर रहे हैं जो कि इस तरह की बात है जिसमें अल्लाह पाक की या अल्लाह के रसूल की नाफरमानी हो रही है, तो उस बात को भी आपने ये नहीं देखना कि इसमें माँ बाप की नाफरमानी हो रही है। दूसरा पॉइंट यह था कि हम हर चीज़ को अल्लाह की तरफ से मंसूब करें, यानी कि अगर कोई हम पर रहमत अल्लाह पाक कर रहा है या हम कोई काम करने का इरादा रखते हैं या कोई काम हम करना चाहते हैं तो उसमें हम इंशाअल्लाह को शामिल करें। अल्लाह की तरफ से जब भी हम पर कोई रहमत उतरती है, अल्लाह की तरफ से जब भी हमें कोई नेमत मिलती है तो हम उस नेमत को अल्लाह का शुक्र अदा करके कबूल करें और अल्लाह की तरफ उस नेमत को मंसूब करें और हमेशा यही बात कहें कि हाज़ा मिन फजली रब्बी, यानी कि अल्लाह पाक का फजल है, ये मेरे रब का फजल है कि ये चीज़ मुझे मिली है, उसने मुझे अता की है और वही अता करने वाला है, उसके अलावा तो कोई भी नहीं। अल्लाह पाक हम सबको अपने अहकामात पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें।